الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان معزز حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی ماؤں بہنوں رمضان کا یہ بابرکت مہینہ جس کا ہم ماضی قریب میں بڑی شدت سے انتظار کر رہے تھے الحمدللہ اس رمضان کا بابرکت مہینہ قیمتی لمحات آئے اور یہ مہینہ اختتام کو پہنچ رہا ہے گنے چنے ایام اس مہینے کے باقی ہیں تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے رمضان کے جو ایام گزرے ان ایام کی انہوں نے قدر کی اور بہت سارے اعمال صالحہ اللہ کی خوشنودی اور رضا جوئی کے لیے بارگاہ الہی میں پیش کیے اللہ تعالی ہم سب کے ان اعمال کو قبول فرمائے اور رمضان کا یہ اخیر عشرہ جس کی آج دو تاک راتیں گزر چکی اور چھ سے سات دن کا وقت اور باقی ہے تو مزید جو ایام باقی ہیں ان میں بھی ہمیں اسی اسپیڈ اسی جذبے کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ اس مہینے کے اختتام تک ہمیں ان تمام اعمال کو کرنے کی توفیق عطا فرما اور صرف مہینے کی اختتام تک نہیں بلکہ تادم حیات ہمیں وہ جذبہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ پیدا فرما دے وہ بھائی جنہوں نے پچھلے دنوں میں کوتاہیاں کی ہیں اور ایام کو کھانے پینے اور یہ ہے کہ گپ شپ یا راتوں کو ایسے ہی انہوں نے گزار دیا ہے ان کے لیے بھی ابھی کچھ قیمتی ایام قیمتی راتیں قیمتی لمحات باقی ہیں کہ ان راتوں کی ان ایام کی قدر کر لیں اور پچھلے دنوں میں جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کی تلافی ہو جائے اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے محترم دینی بھائیوں یہ رمضان کا اخیر عشرہ جس کی تین دن گزر چکے یہ وہ رمضان کا اخیر عشرہ ہے متفق علیہ روایت اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر احیا اللیل وَأَيْقَدْ أَهْلَ وَشَكَّ الْمِعْذَرِ ادھر رمضان کے اخیر کے دس دن شروع ہوتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو جاگتے تھے اور خود ہی نہیں
اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے تھے اور کمر کس لیتے تھے عبادت کے لیے. کنایا ہے سورہ حدیث کہتے ہیں کہ کنایا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات سے الگ ہو جاتے تھے, عبادت کے لیے پورے طور سے آپ تیار ہو جاتے تھے. تو میرے دینی بھائیوں, آپ اندازہ لگائیے اور اس حدیث سے پاک کے ہر لفظ پہ آپ غور کیجئے کہ جب رمضان کے اخیر 10 دن شروع ہوتے تھے تو وہ نبی کہ غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر, جس نبی عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ما تقدم و ما تاخر پچھلے اگلے گناہوں کی مغفرت اللہ تعالیٰ کر چکا ہے. لیکن رمضان کے اخیر کے 10 دنوں میں آپ رات کو جاگتے تھے اس لیے مارکیٹنگ کے لیے, شاپنگ کے لیے, جامع جوڑے خریدنے کے لیے, یا ہماری کتنی خواتین ہیں وہ میچنگ کے لیے, وہ سلوار قمیض کا یہ کلر ہے تو ربڑ بینڈ ایسا ہونا چاہیے, جوتی ایسی ہونی چاہیے اور چوڑی ایسی ہونی چاہیے. یہ افسوس یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود جاگتے تھے ان راتوں میں, اپنی بیوی بچوں کو جگاتے تھے. کس لیے کہ یہ راتیں بڑی قیمتی ہیں, ان راتوں کی قدر عرش والے نے کی ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, شب قدر 1000 مہینے سے بہتر ہے. 1000 مہینہ یہ 83 سال 4 مہینے کے برابر ہوتا ہے کہ شب قدر جس کے حصے میں آ گئی, جسے اللہ تعالیٰ نے توفیق دے دی, اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. نبی کریم بخشے بخشائے رسول, لیکن ان کی عبادت کا, خوف الہی کا, اللہ کی رضا جوئی کا, اللہ کی خوشنودی کا اتنا جذبہ تھا کہ راتوں کو جاگتے تھے کہ میرا رب ہم سے خوش ہو جائے, اور خود اپنا نہیں اپنے اہل و عیال کو بھی بیدار کرتے تھے. آج یہ رمضان کا آخری اشرا, میرے دوستو یہ ماہ رمضان کا لب لباب ہے, اس لیے کہ انہیں رمضان کے آخری اشرے کی 5 راتوں میں کوئی ایک رات شب قدر ہو سکتی ہے, اور شب قدر کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. اور یہ قدر اسی لیے اس کا نام ہے کہ اس مہینے کی قدر اللہ تعالیٰ نے کی ہے. دوسرے یہ کہ بعض اہل علم کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس رات میں فرشتوں کی اتنی تعداد پوری زمین پر اترتی ہے کہ آسمان کے افقیت تنگ ہو جاتے ہیں. تو بہرحال جب عرش والے نے ان ایام کی, ان دنوں کی قدر کی ہے, تو ہم اور آپ اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھیں کہ انسان سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے, اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے لیے, آپ کے لیے یہ موسم, یہ سیزن, یہ قیمتی لمحات, یہ قیمتی راتیں اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں مہیا کر رہا ہے. اور اس کے باوجود بھی اگر ہم افراط و تفریق کے شکار ہوں تو میرے دوست و میرے دینی بھائی بڑی بد نصیبی ہوگی. رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے, یہ مسجدیں شروع کے ہفتے 10 دن میں فل ہوتی ہیں, لیکن جب رمضان کا مہینہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے تو نہ تو قرآن کی تلاوت کی وہ اسپیڈ باقی رہ جاتی ہے اور نہ نماز تراویح میں وہ تعداد ہوتی ہے. یہ مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں اور بھیڑ کہاں ہوتی ہے؟ مارکیٹوں میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, احب البلاد الی اللہ مساجدھا وابغض البلاد الی اللہ اسواقھا. اس روئے زمین پر سب سے بہتر جگہیں یہ مساجد ہیں, یہ بیوت اللہ ہے, یہ اللہ کا گھر ہے, جس گھر میں ہم اور آپ 5 وقتہ نماز کی, جمعہ کی ادائیگی کرتے ہیں اور جمعہ کی ادائیگی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بہتر جگہ ہے, اور سب سے بہترین جگہ وہ ہے جو مارکیٹ ہے, کہ جو مارکیٹ چلنا وہاں دوبھر ہے, مسجدیں خالی ہو رہی ہیں, اور پوری رات یہ سب بیداری جو مسجدوں میں ہونی چاہیے, تلاوت قرآن کے ساتھ گزرنا چاہیے, نوافل کا اہتمام کرتے ہوئے گزرنا چاہیے, توبہ استغفار کرتے ہوئے گزرنا چاہیے, ذکر و اذکار میں گزرنا چاہیے. آج افسوس ہے ایسے ناقبت اندیش لوگوں کی عقلوں پر کہ خود اور پوری فیملی کو لے کر کے اور مارک حکموں کا رخ کر رہا ہے. میرے دوستو یہ بڑے قیمتی اوقات ہیں. میں سرپرستوں سے بھی کہوں گا اور اپنی ان ماؤں بہنوں سے بھی کہوں گا
जिनकी रात और पूरी रात ये साफी करने में गुजरती है। ये रमजान का महीना ना तो खाने पीने का महीना है, जैसा कि बात ख्वातीन को देखिए कि जोहर से इफ्तारी की तैयारी में लग जाती हैं दर्जनों खाने बनाने के लिए, और ना ही ये रातें शॉपिंग के लिए है कि आप इन कीमती रातों को, जिसकी कदर हर सवाल ने की है, इन रातों को इस तरीके से अब गजुल बिलादी इलल्लाह अस्वाकुहा, इस रूए जमीन पर जो बदतरीन जगह है वहां जा करके और इस तरीके से इन कीमती रातों को वहां गवा दे, यकीनन आप जानिए कि ये बहुत बड़ी बदनसीबी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजतहद फिल अश्र अल अखीर मा ला यजतहद फी गैरे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के अश्र अखीर में, अखीर के 10 दिनों में जिस कदर आप इबादत में अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए जिस कदर आप मेहनत करते थे, किसी और दिन में आप उतनी मेहनत नहीं किया करते थे। तो जब नबी लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, सूरह अहज़ाब की आयत पढ़िए, अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि तुम्हारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन आइडियल सैंपल और नमूना है। तो जब अल्लाह ताला हमें फरमाता है कि नबी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे लिए नमूना है, तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना आइडियल सैंपल हर मैदान में समझना होगा, चाहे वो रमजान का महीना हो, गैर रमजान का महीना हो, इबादत का मसला हो, अखलाकियात का मसला हो, मामलात का मसला हो, लेन देन का मसला हो, हर मसले में हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आइडियल मानना होगा, तस्लीम करना होगा। अगर ये जज्बा हमारे अंदर नहीं है तो इंसान की ईमान के अंदर नक्स है, इंसान की ईमान के अंदर कमी है, इंसान का ईमान कामिल नहीं है। तो मैं गुजारिश करूंगा कि रमजान के कीमती लम्हात, ये कीमती अय्याम जो है, इनको मार्केटिंग करने में गुजारा जाए। अगर कोई इंसान किसी वजह से ना ले सका हो, मामूली कपड़े ईद के लिए दिन में जाकर के खरीद ले, और होना तो चाहिए कि ईदी जो खरीदी जाती है कि इंसान रमजान से पहले फारिग हो जाए, ताकि रमजान में पूरी सुई के साथ वो अल्लाह की इबादत कर सके। इसलिए कि क्या पता ये कीमती लम्हात, ये सुनहरे औकात आने वाले साल हम में से किसको मिले किसको न मिले। ये वो रमजान का अश्रे अखीर है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल कुरान का दौर करते थे। जिस साल आपकी वफात होती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अमीन के साथ कुरान करीम का मुदारसा 2 बार किया। हमें चाहिए कि इन कीमती औकात में, अश्रे अखीर में, हम खास तौर से कुरान करीम की भी कसरत से तलावत करें। ये वो कुरान करीम सही मुस्लिम की वो सही हदीस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इक़रउल कुरान फइन्नहु याती यौमल क़ियामा सफीअन लिअस्हाबी। अबू उमामा अल-बाहली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु इस हदीस के रावी हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इक़रउल कुरान, कुरान पढ़िए। क्या फायदा होगा कुरान के पढ़ने का, अपने आप को थकने थकाने का बेनिफिट क्या होगा, फायदा क्या होगा, उसका समरा आपको क्या मिलेगा? समरा और फायदा ही होगा فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِلْأَصْحَابِ। इसलिए कि ये कुरान कयामत के दिन अपने पढ़ने वाले के हक में अल्लाह ताला के सामने सिफारिश करेगा। दुनिया के अंदर इंसान जब कोई जुर्म कर देता है, किसी मिनिस्टर का, किसी ऊंचे पोस्ट का, सोर्स का वास्ता लेता है कि कोई फोन कर दे, सिफारिश कर दे, और ये जुर्म जो मैं कर चुका हूँ, जेल की सलाखों में जाने से मुझे निजात मिल जाए, मेरे दोस्तों ये कोई सोर्स वहां नहीं चलेगा कयामत के दिन। किसी मिनिस्टर का, किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, किसी नेते का कोई काल आने वाला नहीं होगा। दुनिया के अंदर अदालतें खरीद ली जाती हैं, वहां लेन देन का कोई मसला नहीं होगा। अपने अपने आमाल होंगे, और उन आमाल में से एक अमल ये भी होगा कि आप रातों को जाग रहे हैं, नींद की कुर्बानी पेश कर रहे हैं,
اللہ کے سامنے اللہ کی کلام کو لے کر کے اس کو اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس کی معنی مفاہیم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، سمجھ کے پڑھ کے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو میرے دوستو یہ میرا نہیں، آپ کا نہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات ہیں کہ آپ نے فرمایا ہے فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِي، یہ قرآن کریم کل قیامت کے دن آپ کے لیے سفارش ہو کر کھڑا ہوگا، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا ہی بنا کہ قرآن ہمارے لیے کل تیری بارگاہ میں سفارش کرے، قرآن سے رشتہ قائم کیجیے، قرآن کی تلاوت کثرت سے کیجیے۔ سنن ترمذی کی حدیث جسے امام ترمذی نے کتاب و فضائل القرآن میں ذکر کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قرأ حرفا من کتاب اللہ فله به حسنة والحسنة بأشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف۔ جو انسان قرآن کریم کا ایک حرف پڑھتا ہے اس ایک حرف کے پڑھنے پر ایک نہیں دس نیکی ملتی ہے، اور میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ الف لام میم ایک حرف ہے، قرآن جب آپ کھولیں گے سورہ فاتحہ کے بعد دوسری سورہ سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی پہلی آیت الف لام میم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثال دے کر کے سمجھا رہے ہیں کہ میں نہیں کہتا ہوں کہ الف لام میم ایک حرف ہے، الف ایک حرف، لام ایک حرف اور میم ایک حرف۔ آپ نے کہا الف لام میم، آپ کے نام اعمال میں تیس نیکی لکھی گئی۔ اب اندازہ لگائیے کہ ایک انسان جو اپنا معمول بنا ہے فجر کے بعد، ظہر، عصر، مغرب، عشاء کے بعد، اتنا ہم اتنے پیج، اتنا پارہ ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں گے، اگر وہ تلاوت کر کے اٹھے وہ کاؤنٹ نہیں کر سکتا ہے، گن نہیں سکتا ہے کہ کتنی بے شمار نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھ دی گئیں۔ لیکن کم ایسے لوگ ہیں جن کو اس کی توفیق ہو رہی ہے، اس لیے کہ گاندھی جی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ تیس نیکی ملتی ہے، ایک صفحہ ہم نے پڑھا، ایک پیج میں مثال کے طور پر سو حروف ہوں گے، ہم نے ایک پارہ ختم کیا، اس میں اتنے، اس کی کاؤنٹنگ کی توفیق نہیں ہو رہی ہے۔ یہ تو مولوی صاحب بیان کرتے رہتے ہیں، گاندھی جی نظر نہیں آ رہے ہیں، تو گاندھی جی نظر آئے تو کچھ سمجھ میں آتا ہے کہ بھائی اسپیڈ بڑھانی چاہیے، لیکن گاندھی جی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ میرے دوستو گاندھی جی ہی رہ جائیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا اپنے ہاتھوں سے اپنے کندھوں پر اٹھا کر کے اتنے کروڑ پتیوں کو، کمپنی اور فیکٹری کے مالکوں کو آپ نے قبرستان کے اندر لے جا کر کے دفنایا ہوگا، کسی کے ساتھ گاندھی جی کا ایک نوٹ بھی گیا ہے؟ یہ مال یہی رہ جائے گا، کیا آپ کے ساتھ جائے گا؟ یہ اعمال صالحہ، یہ نیک اعمال جائیں گے، اور یہ نیک اعمال قبر کے تاریخ گڈھے میں آپ کے لیے سرچ لائٹ کا کام کریں گے، عذاب قبر سے یہ اعمال صالحہ آپ کے لیے نجات کا سبب بنیں گے۔ اس لیے ان مبارک ساعات میں، ان بابرکت راتوں میں، ان بچے ہوئے دنوں میں آپ اپنا رشتہ قرآن سے جوڑیے، قرآن کریم کی کثرت سے تلاوت کیجیے، ان بابرکت دنوں میں آپ راہ خیر میں اپنے مال کو خرچ کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جود و سخا کا عالم یہ تھا، اجود من الریح المرسلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان میں جبریل امین سے آپ کی ملاقات ہوتی تھی تو آپ جود و سخا کے پیکر تھے، اور سخاوت اور فیاضی کا عالم یہ ہوتا تھا کہ تیز و تند طوفانی ہواؤں سے کہیں زیادہ تیز آپ کی جود و سخا کا عالم ہو جاتا تھا، مال کو اس طریقے سے آپ راہ خیر میں خرچ کیا کرتے تھے۔ اگر آپ صاحب نصاب ہیں، آپ کا مال نصاب کو پہنچ چکا ہے، حولان حول ہو چکا ہے، اپنے مال کا آپ زکات نکالیے۔ اگر آپ صاحب نصاب نہیں ہیں، حولان حول نہیں گزرا ہے، صدقے، نقلی صدقے کا دروازہ کھلا ہوا ہے، 10 روپے، 5 روپے، 100 روپے، 500 روپے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے نقلی صدقہ کیجیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين۔
آل عمران کی 133 کو 34 نمبر کی آیت, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو بھاگو, وَجَنَّتٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اور اپنے رب کی تیار کی بھی اس جنت کی طرف بھاگو جس جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے. وَعِدَّ لِلْمُتَّقِينَ, اور یہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. اب اللہ تعالیٰ آگے بیان کر رہا ہے کہ متقی کون ہیں, تقویٰ شعار لوگ کون ہیں, پرہیزگار کون لوگ ہیں. فرماتا الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ, جو خوشحالی میں, تنگدستی میں, غمی میں, پریشانی میں, کسی بھی حال میں ہیں, اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں. وَالْقَادِمِينَ الْغَيْظَ, غصہ ہوتے ہیں, غصے کو پی جاتے ہیں. افطاری کے وقت نوجوانوں کو دیکھیے, افطاری لینے کے لیے بائک سے نکلتے ہیں, تھوڑا سا کوئی آگے پیچھے ہو گیا, گالی گلوچ کو اتر آتے ہیں. وَالْقَادِمِينَ الْغَيْظَ, متقی وہ ہے جو غصہ پی جاتا ہے, جا بھائی تو بھی نکل جا. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, اور کوئی انسان سرکشی کرتا ہے, افو درگزر سے کام لے لیتا ہے. وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کو پسند فرماتا ہے. یہ وہ مال جسے آپ راہ خیر میں خرچ کریں گے. متفق علیہ روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَا مِن يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ فِيهِ إِلَّا مَلَكَانِ يَنزِلَانِ يَقُولُ أَحَدُهُمَا اللَّهُمَّ آتِ مُنفِقًا خَلَفًا وَيَقُولُ الْآخَرُ اللَّهُمَّ آتِ مُمْسِكًا تَلَفًا. جب آپ صبح کرتے ہیں, ایک انسان صبح کرتا ہے, ہر صبح کو آسمان سے دو فرشتے اس دنیا میں اترتے ہیں. دونوں فرشتوں کی ڈیوٹی کیا ہے؟ ایک فرشتہ اس انسان کو جو اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ کرتا ہے, اس کے لیے برکت کی دعائیں کرتا ہے, اللہم آتی ممسی اللہم آتی منفقن خلفا, اے اللہ تعالیٰ خرچ کرنے والے کو تو اس کے پیچھے اور نواز برکت دے. اور دوسرا فرشتہ جو مکھی جوس ہے, بخیل ہے, مائزر مین ہے, نہ مال کا زکات نکالتا ہے, نہ صدقہ نکالتا ہے, حتیٰ کہ جو نفقہ بیوی بچوں کا اس کے اوپر واجب ہے, ان کے اوپر بھی صحیح طریقے سے خرچ نہیں کرتا ہے, بخالت کا یہ حال ہے, تو فرشتہ اس کے لیے بربادی کی دعائیں کرتا ہے اور کہتا اللہم آتی ممسکن تلفا, پروردگار عالم یہ پکڑنے والے کو, یعنی جو پیسہ آ گیا اکاؤنٹ میں, اب اس سے نکلنا نہیں ہے, جان چلی جائے لیکن پیسہ خرچ کر دیں, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اللہم آتی ممسکن تلفا, اے اللہ تعالیٰ تو پکڑنے والے کو جو بخیل ہے, اپنے مال کو خرچ نہیں کرتا ہے, اللہ تعالیٰ ایسے انسان کی تباہی اس کا مقدر بنا دے. یہ فرشتہ اس کے لیے بد دعائیں کرتا ہے. اقول قولی هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, راہ خیر میں خرچ کرنے کے تعلق سے, صدقے کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیحین کی حدیث, جس کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی جماعت کو مخاطب کر کے فرمایا یا معاشر النساء تصدقن فإنی رأیتکن اکثر من اہل النار فقلن ومما ذلک قال تکثرن اللان وتکفرن الاسیر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی جماعت کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے عورتوں کی جماعت, میں نے تمہیں جہنم میں کثرت سے دیکھا, تو تمہیں چاہیے کہ تم صدقہ کرو. عورتیں پوچھ بیٹھی ومی مما ذلک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعداد اکثریت کیوں عورتوں کی ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکثرن اللان, اس لیے کہ تم لان تان زیادہ کرتی رہتی ہو, وتکفرن الاسیر, اور عورتوں کی ناشکری اور شوہروں کی ناشکری کرتی ہو, یہ دو کمی کی وجہ سے یہ معاملہ ہوگا. تو ہماری بہنوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی نفلی صدقہ کریں. اگر ان کے پاس زیورات ہیں اور زیورات کلو دو کلو 500 گرام پہنچ گئے ہیں,
تو اس مال پہ زکوٰۃ واجب ہے، اس کا زکوٰۃ بھی نکالیں، ورنہ یہ چیز ان کے لیے سرپرستوں کے لیے کل قیامت کے دن بھاری پڑ جائے گی۔ یہ وہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ اختتام کو پہنچ رہا ہے، اور اگر 29 کا مہینہ ہو گیا تو عین ممکن ہے کہ یہی آخری جمعہ ہو۔ اور ویسے بھی واٹس ایپ پہ یہ میسج وائرل ہو رہا ہے، الوداع جمعہ مبارک۔ یہ الوداع جمعہ مبارک، یہ آج کی دیر ہے، شریعت اسلامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ دین کے اندر بدعت ہے جس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے۔ آپ کے پاس آپ کا کوئی ساتھی اگر الوداعی جمعہ کی مبارک پیش کر رہا ہو، اس کے سامنے اما عائشہ کی حدیث آپ کوٹ کر کے بھیج دیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من نحدث فی امرنا ھذا ما لیس منه فهو رد، کہ جو انسان ہمارے دین کے اندر کسی ایسی چیز کا ایجاد کرے جس پر ہماری ویریفائیڈ نہیں ہے، ہمارا حکم نہیں ہے، ایسے انسان کا وہ عمل مردود ہے۔ تو الوداعی جمعہ کا جو تصور لوگوں کے ذہنوں میں ہے یہ غلط ہے۔ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ موت آ جائے، تادم حیات آپ کو اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ الوداعی جمعہ کہاں سے آ گیا؟ یعنی الوداعی جمعہ بس اب جنت کے ٹھیکیدار ہو گئے، اب آئندہ تم کو عبادت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ کر چکے وہ تمہاری مغفرت کے لیے، بخشش کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے کافی ہو گیا۔ تو یہ الوداعی جمعہ کا تصور یہ غلط ہے، اور یہ دین کے اندر ایک بدعت ہے جس سے ایک مومن کو بچنا چاہیے۔ ماہ رمضان کے اختتام پر ایک چیز جو مشروع ہے، مسنون ہے، کہ ایک انسان کو زکات فطر کے نکالنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ صحیحین کی وہ حدیث جس کے راوی ابن عمر رضی اللہ عنہما ہے، فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکات الفطر سا من تمر او سا من شعیر علی الحر والعبد والذکر والانثی والصغیر والکبیر من المسلمین، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سا کھجور یا ایک سا جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے اوپر فرض قرار دیا ہے ہر مسلمان کے اوپر، چاہے وہ آزاد ہو یا غلام ہو، مرد ہو یا عورت ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہر انسان پر صدقہ فطر ایک سا جو یا کھجور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک سا گلہ صدقہ فطر کے طور پر نکالتے تھے، اور اس وقت ہم لوگوں کے کھانے میں جو چیزیں استعمال ہوتی تھیں، جو تھا، کھجور تھا، پنیر تھا، اور اسی طریقے سے کشمش اور یہ کی پنیر، یہ چیزیں ہم لوگ کھانے میں استعمال کرتے تھے، تو کھانے کی چیز ہم ایک سا کھجور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں نکالا کرتے تھے۔ تو صدقہ فطر یہ ہر مسلمان پر فرض ہے، اس کی حکمت کیا ہے، مشروعیت کیا ہے، طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جب انسان صدقہ فطر نکالتا ہے تو روزہ دار کے روزے کی طہارت اور پاکیزگی ہو جاتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ معاشرے اور سماج میں جو مسکین اور فقرا ہے ان کے کھانے پینے کا بندوبست ہو جاتا ہے۔ اس بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دیا۔ صدقہ فطر مقدار ایک سا تقریباً 2.5 کلو گرام ہوتا ہے۔ صدقہ فطر کے نکالنے کا افضل اور بہتر وقت یہ ہے کہ صدقہ فطر یہ عیدگاہ جانے سے پہلے نکالا جائے، عید کی صبح کو نکالا جائے، یہ افضل اور بہتر ہے، ورنہ قبل العید بیوم او یومین، عید سے ایک دن یا دو دن پہلے بھی یہ نکالا جا سکتا ہے، یہ وقت جواز ہے۔ رہا مسئلہ نقدی شکل میں صدقہ فطر نکالنا، تو نقدی شکل میں صدقہ فطر نکالنا یہ خلاف سنت ہے، اور صریح جو نصوص ہے ان نصوص کی صریح خلاف ورزی ہے۔ ہاں اگر کوئی انسان کسی ایسی جگہ ہے کہ اس کا مارکیٹ میں پہنچنا مشکل ہے، گلے کے خریدنا مشکل ہے، تو کسی انسان کو وکیل بنا سکتا ہے کہ آپ میری یہ رقم لے لیجئے گا
اور میرے طرف سے اتنا غلہ خرید کر کے صدقے فطر کے طور پر نکال دیجیے گا۔ تو یہ چند مسائل تھے، وقت کی مناسبت سے میں نے آپ کے غور سے گزار کرنا مناسب سمجھا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جو ایام باقی ہیں ان ایام میں کثرت سے تلاوت قرآن کی، قیام اللیل کی، نوافل کی، ذکر و اذکار کی اور توبہ استغفار کی اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما، ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم جو بھی تیری بارگاہ میں جو بھی اعمال صالحہ پیش کر رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے اس عمل کے اندر اللہ تعالیٰ خلوص پیدا فرما دے، اللہ تبارک تعالیٰ ہماری ان عبادتوں کو قبول فرما لے، ہماری ان عبادتوں کو اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے، جہنم سے آزادی کا سبب بنا دے۔ پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں، جن کی موت کلمہ توحید پر ہوئی ہو، خاتمہ ایمان پر ہوا ہو، اللہ تعالیٰ انہیں ان کی قبر کے عذاب سے بچا لے، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم جب تک اس دنیا میں باقی رہیں، ایمان پر باقی رہیں، ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو، کل ہمیں بھی جب لوگ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہوئے قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنا دیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بھی قبر کے عذاب سے بچا لے، ہمیں بھی قبر کے عذاب سے نجات دے دے، اور جب کل تیرے سامنے میدان محشر میں ہم پیش کیے جائیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا جن کا نام اعمال، جن کا رزلٹ ان کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے اور یہ کہا جائے ادخلوها بسلام آمنین، سلامتی کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ جنت جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی اس میں داخل ہو جاؤ۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم میں سے جو لوگ بیمار ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ جو بیمار ہیں، جو مسجدوں میں ہماری طریقے سے یہ جمعہ اور جماعت کے لیے حاضر نہیں ہو سکتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ قرضدار ہوں، اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دے۔ پروردگار عالم ہمارے جو بھی مسلمان بھائی دنیا کے جس بھی خطے میں جہاں کہیں ظلم و ستم کی چکی میں پس رہے ہوں، پروردگار عالم ہمارے ان مظلومین بھائیوں کی مدد فرما، پروردگار عالم ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، پروردگار عالم مقدسات اسلامیہ، ارض حرمین، حرم مکی، حرم مدنی، بیت المقدس اور دیگر مقدسات کے خلاف یہ اعداء اسلام، یہ دشمنان اسلام، یہ یہود و نصارہ اور دیگر دشمنان اسلام جو طرح طرح کی سازشیں اور مکر و فریب آئے دن کر رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی مکر و فریب، ان کی چالوں کو اللہ تعالیٰ انہی کے خلاف استعمال فرما۔ اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے، اللہ تبارک تعالیٰ تو ہمیں ہر خیر کی توفیق عطا فرما، ہماری اور آپ کی اور تمام امت اسلامیہ کے لوگوں کے اللہ تبارک تعالیٰ ہر شر سے حفاظت فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلوا علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔